بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری شیرہ کو 17 سال ہو گئے، ان کو کمر کی پرابلم اور گوڈوں کی پرابلم تھی۔ کوئی ڈاکٹر CMH اور کافی سارے ہاسپیٹل ہیں، کوٹا شہر میں، پنڈی میں ہیں، کوئی جگہ نہیں چھوڑی، کہیں سے بھی نہیں رہا۔ یہ ہاسپیٹل ہے یہاں راولپنڈی میں، سواں کے پاس ہے، ڈیلا روڈ پہ۔ یہ بہت اچھا، بغیر کسی دوائی، بغیر کسی میڈیسن کے یہ کام کر رہے ہیں۔ تو الحمدللہ 6 سیشن انہوں نے کیے ہیں کل اور آج سے، وہ کافی بہتر ہو گئے ہیں، بہت سارا بہتر ہوئے ہیں انشاءاللہ، 100% بہتر ہے۔ ابھی تو لے کے گھر جا رہے ہیں، ٹھیک ہے الحمدللہ، آپ خود چل رہے ہیں ایزی، پہلے چلنے میں بہت پریشانی تھی۔ تو اللہ کا شکر ہے، ہمیں کسی دوست نے بتایا تھا، میں پیرس میں ہوتا ہوں، پیرس سے بتایا تھا اس نے، پھر ادھر آئے ہیں تو انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے 2-3 ہیں، گجر خان کے وہ ہیں، وہ 2-3 ہیں ہمارے رشتہ دار جن کا یہ مسئلہ تھا، اب کافی بہتر ہے۔ تو آپ بھی آئیں، یہ کوئی دوائی نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے۔ تو میرا تعلق اللہ سیدنا سے ہے، الحمدللہ انشاءاللہ بہتر ہے۔